الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم النبيين جزا الله عنا محمدا ما هو أكل. يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا رب المصطفى عز وجل وصلى الله عليه وسلم. آج کے مدنی مذاکرے کا ثواب اب تک میرے پاس موجود نیکیوں کا ثواب تیری پاک بارگاہ میں پیش کرتا ہوں, قبول فرما. یا رب کریم, نیکیوں کا ثواب میرے عمل کے مطابق نہیں, اپنی رحمت کے شایان شان عطا فرما. میری نیکیوں کا ثواب اور مجھے ایصال ثواب کی گئی نیکیوں کا ثواب ہماری طرف سے اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو عنایت فرما, بوسیلہ رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم مزید ان کو یہ ثواب عطا فرما. جملہ انبیاء و مرسلین, خلفائے راشدین, امہات المؤمنین, صحابہ و تابعین و تبع تابعین, ائمہ مجتہدین, علماء کاملین, مشائخ عاملین, مفسرین, محدثین, تمام بزرگان دین, کل مؤمنات مؤمنین, مسلمات و مسلمین, بالخصوص انہیں یہ ثواب پہنچے, والدین مصطفیٰ, حسنین کریمین, شہیدان و اسیران کربلا, جمیع اہل بیت اطہار, امام اعظم غوث اعظم, امام غزالی, غریب نواز, اعلی حضرت صدر شریعت قطب مدینہ, صدر الفاضل مفتی احمد یار خان, محدث اعظم پاکستان, مفتی دعوت اسلامی, حاجی مشتاق, حاجی زمزم رضا, مبلغات و مبلغین مرحومین, نیک اعمال کی عاملات و عاملین, اور ماہ رجب میں 7 روزے رکھنے والے اور روزے رکھنے والیاں. اے ہمارے پاک پروردگار, اے مولا کریم, ہمیں مغفرت سے نواز دے, ہمارے بھائیوں کی بہنوں کی بخشش فرما, ہمارے والدین کی بخشش فرما, ہماری اولاد کی بخشش فرما. یا اللہ, پریشانیاں, دشواریاں, تنگ دستیاں, ناچاکیاں, قرضے داریاں, بے اولادیاں, جملہ پریشانیاں سب تیرے سامنے آشکار ہیں. یا اللہ, ہماری پریشانیوں پر رحمت کی نظر فرما دے. یا اللہ, جو بے علم ہیں انہیں علم عطا فرما, ہمیں فرائض علوم سیکھنے کی, فرض علوم سیکھنے کی توفیق عطا فرما, واجب علوم سیکھنے کی توفیق عطا فرما, بالخصوص نماز سیکھنے کی توفیق عطا فرما, قرآن پڑھنا سیکھنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ پاک, ہمیں توفیق دے کہ اپنی اولاد کو بھی ہم نماز سکھائیں, قرآن سکھائیں, تیرے محبوب کی محبت سکھائیں, اہل بیت اطہار کی محبت سکھائیں. یا اللہ, جو بے اولاد ہیں ان کو نیک اولاد عافیت و سلامتی کے ساتھ عطا فرما. یا اللہ, جو بیٹوں کے طلبگار ہیں انہیں بیٹے عطا فرما, جو بیٹیوں کے طلبگار ہیں انہیں عافیت و سلامتی کے ساتھ بیٹیاں عطا فرما. یا اللہ, جو اولاد کی نافرمانیوں کی وجہ سے پریشان ہیں ان کی اولاد کو تابع فرمان بنا. یا اللہ, بالخصوص ہمیں گناہوں کے مرض سے شفا عطا فرما. کرم یا الہی, کرم یا الہی, کرم یا
کرم یا الہی، خطا کو میری مٹا یا الہی، خطا بنایا الہی، کرم یا الہی، کرم یا الہی، تجھے بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. يا الله رجب کی برکتیں عطا فرما، رجب کے روزے عطا فرما، نمازیں نصیب فرما، تلاوت نصیب فرما، تہجد نصیب فرما. يا الله شعبان میں سوز و رقت عطا فرما اور ہمیں رمضان سے ملا تاکہ ہم فرض روزے رکھیں، تیری رضا کے لیے فرض روزے رکھیں. یا اللہ تیری رضا کے لیے تراویح پڑھیں، تلاوت قرآن کا شرف حاصل کریں، اعتکاف کی سعادت پائیں. کہتے رہتے ہیں دعا کے واسطے بندے تیرے، کر دے پوری آرزو ہر بے کسو مجبور کی. آمین آمین آمین. بجاہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم، ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی، یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. صلی اللہ علی النبی الامی الحبیب العالی القدر العظیم الجاہ وعلی آلہ وصحبہ صلاة وسلام عليك يا رسول الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم.